السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سب سے پہلے میں مولانا چینل کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ یہ اجتماع اصل میں یہ گڈا ضلع، پورے گڈا ضلع کے لیے ہے، بھاگلپور زون اور بانکا زون کے لیے ہے۔ باقی کہیں سے بھی لوگ آتے ہیں اجتماع میں، ہم ان کا استقبال کریں گے اور اچھی طرح سے استقبال کریں گے۔ ہم لوگ بڑی زوروں کے ساتھ اس کی تیاری کے لیے لگے ہوئے ہیں۔ کیمرامین دکھائیے ادھر کے، پانی کا انتظام کے لیے بورویل بھی ڈالا جا رہا ہے، بورنگ کیا جا رہا ہے، اور ادھر مسجد بھی کی تیاری ہو رہی ہے۔ کافی دور تک اس راہ دھپرا پنچایت کے سوڑا بستی والوں نے اور دھپرا والوں نے اتنی بڑی قربانی دی ہے کہ اجتماع گاہ میں جو زمین دی ہے وہ عارضی طور پر جو وقف کیا ہے اجتماع کے لیے، تقریباً 35-40 بیگھہ، بالکل اس پر کچھ نہیں بویا گیا ہے تاکہ اجتماع میں کوئی پریشانی نہ آئے۔ الحمدللہ اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ آنے والے 9-10-11 فروری کے اجتماع کو اللہ پاک کامیاب کرے۔ جی دعا کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالی اس اجتماع کو کامیاب بنائیں، اس اجتماع کو تمام شر و فتن سے حفاظت عطا فرمائیں، اور اس اجتماع میں زیادہ سے زیادہ تر آدمیوں کو، یہاں کے مسلمان بھائیوں کو شرکت فرمانے کی بھی توفیق عطا فرمائیں۔ پیارے دوستو، آپ کو بتاتے چلے، اس اجتماع میں بڑے بڑے علماء کرام، بزرگان دین، اللہ والے تشریف لا رہے ہیں، تو ضرور آپ حضرات سے درخواست کریں، ضرور تشریف لا کر بڑے بڑے علماء کرام، بزرگان دین کے بیانات سے اپنے دلوں کو مستفیض فرمائیں۔ آپ ویڈیو میں بنے رہے، انشاءاللہ اس اجتماع گاہ کی ابھی مکمل خوبصورت اور حسین نظرات دکھائیں گے۔ ابھی اجتماع گاہ کی تیاری ہونے میں بھی باقی ہے، تو فی الحال ابھی کچھ منظر ہے وہ ہم آپ لوگوں کو دکھائیں گے، پھر انشاءاللہ بہت جلد ہم یہاں پھر آئیں گے، تو انشاءاللہ آپ کو پھر اس کے بعد منظر دکھائیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔